شاہ عبداللطیف بھٹائی رحمت اللہ علیہ فرمائے تو پہروں ویری پان سان صحبت زال زیان پہروں ویری پان سان صحبت زال زیان دوجو ویری پٹرا جکو بیٹو بے فرمان تریجو ویری کوڑا جے چٹ کو ایمان چوتھوں ویری کاوڑا جے جنگ جلایا جوان پنجوں ویری شہوتا جے تے ہزارے حیران چھوں ویری تکبرا جے کو تک بھرے تولان ستوں ویری بکھا جکا نت نت گھرے نان اٹھوں ویری انجا جے پانی لائے پریشان ناؤں ویری ننڈرا جوانی جی جکا گجے غفلت جو گزران ڈہوں ویری پان سان جکو شامل آ شیطان ہاں شاہ عبداللطیف بھٹائی رحمت اللہ علیہ جے شعرن کے سمجھن ان کے مفہوم میں اندر گری ونجن ان کی معنی میں گری ونجن یہ ڈاڑو دکھیو کم ہے شاہ عبداللطیف بھٹائی رحمت اللہ علیہ جن جا اکثر شعر قرآنی آیاتن جو مفہوم آئیں